अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये हमारा आपके मसाइल और उनके जवाबात का 24वां सबक है। बहुत सारे मसाइल है पेंडिंग, जिनके जवाबात मुझे किताबों में आसानी से मिल गए, तो आज मैं उनको ले रहा हूँ। और बहुत सारे वो जिनके जवाबात काफ़ी तलाश के बाद भी नहीं मिल सके, इंशाअल्लाह आइंदा हफ्ते उनके जवाबात दिए जाएंगे। आज का पहला सवाल शफ़ी अत्तार, इचल करंजी, महाराष्ट्र से। दुल्हन के साथ जो औरत आती है उसका आना शरअन कैसा है? और दूसरा सवाल, आप हर बयान के शुरू आखिर में जो सलाम करते हैं, क्या उसका जवाब देना वाजिब है? आपके पहले सवाल का जवाब, दुल्हन के साथ जो औरत आती है वो इसलिए आती है ताकि वो बेचारी जो दुल्हन है, जिसको नई जगह पर वो जा रही है, उसको वहाँ कोई जानता नहीं, पहचानता नहीं, सब नए लोग हैं। अब उसको कोई हाजत आ गई, कोई ज़रूरत आ गई, कोई तकाज़ा आया, उसको भूख लगी है, उसको चाय के लिए बोलना है या उसको ज़रूरत के लिए जाना है। अब नए लोग हैं। औरतों के अंदर उमूमन शर्म व हया का मिजाज ऐसा होता है कि वो उसका इज़हार करने से, और नई जगह पे कैसे वो इज़हार करेगी। इसके लिए एक औरत उसकी खाला, उसकी फूफी या उसकी कोई करीबी रिश्तेदार को उसके साथ भेजा जाता है, ताकि उस बेचारी को अगर कोई हाजत है, कोई ज़रूरत है, कोई तकाज़ा है, कोई बात बोलना है, तो वो अपने उस रिश्तेदार औरत के से बोल सके जो उसके साथ में आई है। और इससे ये पता चलता है, शायद आपकी उम्र अभी 17-18 साल है, आपकी शादी वगैरह हुई नहीं, इसलिए ये तमाम बातें आपको पता नहीं है, तो आप ऐसा सवाल मेरे से पूछ रहे हैं। 2-4 लड़कियां आपको रहती थी या 4-6 शादियों में आप गवाह या वकील बनते थे ना, तो उसके बाद आपको ये सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। आपका दूसरा सवाल, शुरू आखिर में जो सलाम करते हैं उसका जवाब देना वाजिब है आपके ऊपर। शरअन अगर कोई ख़त में भी आपको सलाम भेजता है तो उसका जवाब देना वाजिब है। और मसाइल आदाब व मुलाकात में मैंने अभी पढ़ा हूँ, उसमें मुफ्ती रफ़त साहब ने लिखा है कि अगर कोई किसी के ज़रिए से सलाम भी भिजवाता है तो हदीस के हवाले से लिखा है कि उसको भी आप सलाम का जवाब देंगे, और वो भी कैसे, व अलैहि व अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो मैं तो आपको फ़िज़िकल बोल रहा हूँ, आपके कानों में मेरी आवाज़ आ रही है, तो आपके ऊपर तो जवाब देना वाजिब और लाजमी और ज़रूरी है, इसलिए आप उसके जवाब देने का एहतमाम करें। और अगर आपको बहुत वज़न हो रहा होगा जवाब देने के अंदर, तो मैं दुआ करूँगा अल्लाह ताला आपकी ज़ुबान में उतनी ताकत पैदा फरमाए कि आप जवाब दे सकें। अगला सवाल, ये आसिफ मारीडिया साहब गुजरात से, इन्होंने पूछा है, मौलाना जुमा के दिन कोई चीज़ ख़रीदना और बेचना ये कैसा है? आसिफ भाई, तुम्हारा सवाल का जो जवाब है वो मुझे मिला अल्लामा यूसुफ साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह की आपके मसाइल और उनका हल, जिल्द नंबर 7, सफ़ा नंबर 56 और 57। अल्लामा यूसुफ साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसे ही एक सवाल के जवाब में साफ़ तौर पे लिखा कि कुरान पाक में अज़ान जुमा के बाद ख़रीद व फ़रोख्त की मुमानात फरमाई गई है, इसलिए जुमा की पहली अज़ान के बाद ख़रीद व फ़रोख्त और दीगर कारोबार ये नाजायज़ है। कुरान में सराहतन अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फ़स्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ। इस जवाब से और इस आयत के रोशनी में हमारे ये समझ में आता है कि अज़ान जो पहली अज़ान है जुमा की, उससे लेकर तो नमाज जुमा के मुकम्मल होने तक अपने कारोबार को बंद रखना ये फ़र्ज़ है, लाजमी है। और अगर इस ड्यूरेशन के अंदर, ये जो घंटा 1.5 घंटे का ड्यूरेशन है, इसमें कोई तिजारत या कारोबार करता है तो वो सराहतन हराम और नाजायज़ है, उससे बचना चाहिए। उसके अलावा अज़ान जुमा से पहले पूरा दिन आप तिजारत कर सकते हैं, और नमाज जुमा के बाद तो मुस्तकिल कुरान में आगे फरमाया फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, तो कोई सवाल ही नहीं है। खाली वो जो घंटा 1.5 घंटे का ड्यूरेशन है अज़ान से लेके सलाम तक का, उसके दरमियान में आपने कारोबार बंद रखना चाहिए, और सिर्फ दुकानें नहीं। इसी मसले से पहले एक मसले के जवाब में अल्लामा यूसुफ साहब ने लिखा है कि फैक्ट्री और कारखाने भी बंद रखना ज़रूरी है, तो हम इसका एहतमाम करें। अगला सवाल,
बॉम्बे से एक बहन ने पूछा है, मौलाना शोहर की तवज्जो और मोहब्बत हासिल करने के लिए क्या करना चाहिए। भाई हमारी वो जो बहन है जिन्होंने ये सवाल पूछा है, देखो हदीस पाक में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अल्लाह के बाद अगर बीवी के लिए किसी का मकाम और मर्तबा है तो वो शोहर का है। और अगर अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करने की इजाज़त देते तो वो शोहर को देते। ये सारे फ़ज़ाइल है कि शोहर की फर्मा बरदारी में अल्लाह की फर्मा बरदारी है, और शोहर की रज़ा में अल्लाह की रज़ा, शोहर की नाराज़गी में अल्लाह की नाराज़गी। और अगर रात के वक्त में शोहर अपने बीवी को अपने करीब बुलाए और वो इनकार कर दे तो रात भर फरिश्ते उसके ऊपर लानत भेजते हैं। ये तमाम चीज़ें आपको रिवायतों में मिलेंगी। शोहर की तवज्जो हासिल करने और मोहब्बत हासिल करने के लिए सबसे बेहतरीन तरीक़ा उसकी इताअत और फर्मा बरदारी है। उसकी इताअत करो, फर्मा बरदारी करो। जो चीज़ उसको पसंद है, जैसा मिसाल के तौर पर उसकी पसंद, उसके मंशे को समझो, उसको खाने में क्या पसंद है उस हिसाब से आप खाना बनाओ। ये नहीं है कि वो बेचारा आपको बोल रहा है कि मुझे मसाला बैगन पसंद है और आप बोल रही हो कल तो बैगन बनाए थे, परसों तो बैगन बनाए थे, ये रोज़ रोज़ क्या खाली बैगन ही खाते क्या तुम। तो ये जो मिजाज है ना, इसको चेंज करो। या शोहर ये बोले कि फ़लाने से बात मत करो, फ़लाने रिश्तेदारों से ताल्लुकात मत रखो, तो आपके ऊपर फ़र्ज़ और लाजिम है उसकी भी आप इताअत करें। आप ये ना बोले नहीं मेरी फुप्पू है वो, मैं तो फ़ोन करूँगी उसको, मैं तो मिलने जाऊँगी। शोहर आपको रोके किसी फंक्शन किसी प्रोग्राम में जाने के लिए, नहीं मेरे खाला के बेटी की शादी है मैं तो जाने वाली वहाँ पे। तो ये जो चीज़ें होती है ना, ये ज़िंदगियाँ बर्बाद करती है। इसके लिए शोहर की इताअत, शोहर की फर्मा बरदारी, शोहर के मंशे को समझो। शोहर किसी से बात करने से मना करे उसके ऊपर अमल करो। और तीसरी चीज़, अपना मुंह ये शोहर के सामने हमेशा बंद रखो। फितनों की बुनियाद पड़ती है औरत के मुंह से। जैसे मिसाल के तौर पर औरत जो है, शोहर ने उससे कोई बात कहा तो इसको लगता है कि मैंने उसका रिप्लाई देना ज़रूरी है, और शोहर को फिर गुस्सा आता है तो उसको रिप्लाई मत दो। तुम्हारे अम्मी ने ऐसा बोले, हाँ ठीक है मैं बात करते तुम अब भी बात करो, मेरे सामने बात करो, फ़ोन लगाओ, बोलो उनको, हाँ तुमने उनको नहीं बोले मुझे बोले। तो ये जो मुंह रहता ना औरतों का, इससे बड़े बड़े फितने होते। औरतों ने मुंह बंद रखना चाहिए। अक्सर हमारे घरों के अंदर जो तलाक़ें होती है, जो मामलात बिगड़ते हैं, जो लोग दूसरे निकाह करते हैं, वो उसकी वजह यही बनती है कि औरत का मुंह ज़रा ज़्यादा बड़ा हो जाता है। इसके लिए अपना मुंह हमेशा बंद रखने का शोहर के सामने। और वो एक वाक़या है बुज़ुर्ग का। एक अल्लाह वालों के पास एक औरत गई, उसने कहा मेरे शोहर हमेशा नाराज़ रहते, मेरे शोहर हमेशा मुझे मारते झगड़ते, मैं क्या करूं। उन अल्लाह वालों ने उसको एक कंकर दिए और कहा कि जब भी शोहर घर में आए इसको मुंह में रख लेना, इसके ऊपर बहुत भारी अमल पड़ा हुआ है। अब जब भी उसके शोहर घर में आते वो औरत मुंह में वो कंकर रख लेती। उसके बाद में तकरीबन 15-20 दिन तक आपस में लड़ाई झगड़े नहीं हुए। तो वो औरत उन अल्लाह वालों के पास गई और कहा हज़रत आपने क्या ज़बरदस्त अमल पढ़ के मुझे वो पत्थर दिया था, जब से मैं उसको मुंह में रख रही हूँ मेरे शोहर आने के बाद आज तक कभी झगड़ा नहीं हुआ। बोले इस दरमियान में उन अल्लाह वालों ने कहा वो कोई अमल का कमाल नहीं है, वो कोई पत्थर का कमाल नहीं है, वो कमाल तेरी ज़ुबान का है। इसलिए कि पहले जब वो घर में आता था तो तेरी डीवीडी अनलिमिटेड स्टार्ट हो जाती थी, तो उस वजह से उसके हाथ और पैर चलते थे। अब क्या हो गया है कि तेरा जो डीवीडी प्लेयर है वो पहले से ही ऑफ है, उसको कनेक्शन ही नहीं है करंट का, तो इसके लिए उसके हाथ पैर भी बंद है और तुम्हारे दरमियान में आराम से ज़िंदगी गुजर रही है। तो आप इस बात का ध्यान रखें। चौथा सवाल, मौलाना मैंने ख्वाब में देखा कि कहीं पर एक बड़ा ख़जाना है एक जगह पर। तो ख्वाब से बेदार होने के बाद में मैं उस माल को तलाश करने के लिए उसकी जुस्तजू में निकला हूँ और रोज़ाना दुआएं मांग रहा हूँ। तो इस तरह से वो माल मिलने के लिए दुआ मांगना और उसे हासिल करने के लिए कोई अमल करना कैसा है। मेरे भाई, ख्वाब में माल नज़र आना ये फितने की निशानी है, ये लड़ाई झगड़ों की निशानी है। अल्लाह ताला से पनाह मांग वो माल के मिलने से भी और ऐसे ख्वाब देखने से भी। तौबा इस्तिग़फ़ार कर तू पहली फ़ुर्सत के अंदर,
اور وہ مال کی تلاش میں مت لگ۔ ایسے ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا ہوں جنہوں نے یہ خزانوں کے اور جانتوں کے چکر میں کھدائی کرنے میں اپنے 10-10 ایکڑ کھیت اس کے اندر ڈال دیے۔ یہ جو بتانے والے رہتے کہ یہاں خزانہ ہے، وہاں خزانہ ہے، یہاں پہ ہنڈا ہے، وہاں پہ مٹکا ہے، یہاں پہ یہ ہے، وہاں پہ وہ ہے، تو یہ چکروں میں لوگوں کے ٹکلے ہو گئے، لوگ برباد ہو گئے اس کے اندر۔ میں آنکھوں دیکھی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں، پاگل ہو گئے بہت سارے۔ یہ چکر میں مت پڑ بابا، برباد ہو جائیں گا۔ اس کے لیے یہ مال وغیرہ اگر خواب میں نظر آئے نا، فوراً توبہ استغفار کرنے کا، یہ بہت بڑے فتنے کی نشانی ہے۔ 5واں سوال، یہ ہمارے ایک دوست ہے ہمت نگر گجرات سے، جنید منصوری صاحب۔ انہوں نے مجھ سے کہا مولانا، میرے ایک دوست ہے مولانا صاحب، انہوں نے ایک دن مجھ سے کہا مولانا جنید بھائی میری تنخواہ بہت کم ہے، صرف 3000 روپیے ہے، اس میں گزر بسر نہیں ہوتا۔ تو میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ امامت کے ساتھ میں جامعہ کے اندر پڑھانا بھی شروع کر دو، تو آپ کو جامعہ کی اور امامت کی دونوں تنخواہیں ملیں گی، تو گزر بسر آسانی سے ہوگا۔ تو بولے وہ مولانا صاحب نے مجھے کہا، بولے جامعہ میں پڑھانے میں حرج نہیں ہے، لیکن وہاں پڑھانے سے میرا دوسرا گشت نہیں ہو سکتا اور مجھے چلے کی چھٹی سال میں نہیں ملیں گی، اس کے لیے میں وہاں پہ نہیں پڑھاتا ہوں۔ میرے محترم بزرگوں اور خاص طور پہ ہمارے جنید بھائی، اصل میں کیا ہے، یہ ہے غلو، دین کے اندر غلو کرنا۔ آج دعوت و تبلیغ کا کام جتنا بدنام ہو رہا ہے وہ اس کام میں غلو کرنے کی وجہ سے ہوا کیا، لوگوں نے اس میں گھڑ دیے، اپنی طرف سے اصول گھڑ دیے، اپنی طرف سے شرطیں گھڑ دی، اپنی طرف سے نئی نئی چیزیں اس کے اندر داخل کر دی، اور ایک نیا اسلام، ایک نیا ڈیفینیشن پیدا کر دیا، جس کی وجہ سے امت بدظن ہو رہی ہے اس کام کی وجہ سے، اور کئی ایسی مثالیں اور گھر ہے جو برباد ہو چکے ہیں۔ ارے بھائی، یہ کام حق ہے، اس کی حقانیت میں کوئی شک شبے کی بات نہیں ہے۔ ہم بھی دائی ہے، ہم بھی تبلیغی ہے، ہمارے بھی 12 سے 15 چلے لگے ہوئے ہیں، آج بھی ہم الحمدللہ اپنی سہولت کے اعتبار سے اس کام کو انجام دیتے ہیں۔ ہمارے فرزند بھی ہر سال چلہ لگاتے ہیں، اور اب بھی وہ مرکز سے جا کر آئے، مرکز کے قیام سے پچھلے 2 سال سے ایک دن بھی ان کا مرکز کا قیام نہیں چھوٹا۔ میرے بازو میں ہی، ابھی میرے ہاتھ کے پاس ہی وہ آرام کر رہے ہیں۔ صبح صبح آئے تو میں نے کہا کہ ابھی تم رات میں تہجد وغیرہ میں سوئے تھے، اس لیے لیٹ جاؤ۔ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ بھائی آپ اس میں یہ غلو کیوں کر رہے ہو؟ یہ جو غلو ہے نا، غلو مت کرو، جو کام ہے صحیح ڈھنگ سے کرنے کا اس کو صحیح ڈھنگ سے کرو نا۔ ابھی غلو کیسا ہے؟ ابھی یہ غلو نہیں تو کیا ہے؟ بچے بھوکے مر رہے، بل بلا رہے، اور آپ جامعہ میں جا کے کہ آپ کو کیا کرنا ہے؟ قوالی گانا ہے وہاں پہ۔ ارے بابا، وہاں بھی تو قرآن حدیث پڑھانا ہے، وہ بھی تو دین کا کام ہے، اور اس سے افضل کام ہے، وہ اس سے زیادہ اہمیت والا کام یہ ہے کہ آپ علماء کی ایک فوج، ایک جماعت پیدا کرو گے۔ وہ حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ، جن کی فضائل اعمال تبلیغ میں پڑھی جاتی ہے، انہوں نے کبھی زندگی میں 3 دن نہیں لگائے، مگر تبلیغ والوں کے لیے ایک ایسی کتاب لکھ کر چلے گئے جو ان کے لیے نصاب کا کام دیتی ہے۔ وہ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کبھی وقت نہیں لگائے، لیکن انہوں نے دعوت و تبلیغ کے اصولوں پر حضرت مولانا الیاس صاحب اور ان کی دینی دعوت ایک ایسی کتاب لکھ دی جس میں پوری کا پوری انہوں نے تبلیغ کی تاریخ کو محفوظ کر دیا۔ آج سب سے زیادہ مستند اگر کوئی کتاب ہے دعوت و تبلیغ کی تاریخ، وہ حضرت مولانا علی میاں صاحب کی جو ہے، مولانا الیاس صاحب اور ان کی دینی دعوت ہے۔ اسی طریقے سے حضرت مولانا منظور صاحب نعمانی مدرسے کے آدمی تھے، کتاب لکھ دی انہوں نے ملفوظات حضرت جی کے، تو وہ ملفوظات سے آج ہم استفادہ حاصل کر رہے ہیں۔ تو یہ علماء نے بھی تو دین کا کام کیا۔ ارے آپ اپنے مقام کو سمجھو، مرتبے کو سمجھو۔ یہ غلو کرنے کی وجہ سے، مجھے ایک ساؤتھ افریقہ سے ایک مجھے دوست ہے ہمارے، انہوں نے مجھے ایک دن ایسی مسئلہ پوچھا، بولے مولانا میں سخت پریشانی میں ہوں۔ میں بولا بولو بھائی کیا مسئلہ ہے؟ بولے میرے دکان پہ ایک صاحب کام کرتے تھے، ماشاءاللہ اچھی تنخواہ وغیرہ تھی۔ ایک دن انہوں نے راجی نامہ دے دیا، استعفیٰ دے دیا۔ میں نے ان سے کہا بھائی کیوں استعفیٰ دے رہے ہو؟ بولے کیسا ہے، مجھے دعوت و تبلیغ کا کام کرنے کے لیے وقت نہیں مل رہا ہے، اس لیے میں آپ کے یہاں نوکری نہیں کر سکتا۔ تو میں نے ان سے کہا بھائی کام آپ کے جاب کے ساتھ میں جتنا وقت مل رہا ہے اتنا تو لگاؤ۔ نہیں بولے مجھے اب روزانہ 8 گھنٹے لگانا ہے، مہینے میں 10 دن لگانا ہے، سال میں 4 مہینے لگانا ہے،
اور وہ سب کرنے کے لیے میرا اپنا کاروبار ضروری ہے، ملازمت کے ساتھ میں نہیں لگا سکتا۔ اور وہ جو سیٹ ہے، مالک ہے میرے دوست، انہوں نے مجھ سے کہا کہ ماشاءاللہ ہمارے یہاں پہ ان کو 3 دن کی چھٹی تھی، روزانہ 2.5 گھنٹے لگاتے تھے، اطمینان سے کام چل رہا تھا، سال میں چلے میں بھی جاتے تو ہم لوگ ایڈجسٹ کر لیتے تھے، مگر ان کو زیادہ کرنے کا تھا۔ اس چکر کے اندر انہوں نے ایک بہترین جاب سے استعفیٰ دے دیا، اور وہ استعفیٰ دینے کے بعد کاروبار شروع کیا، اس میں لاس ہو گیا، نقصان ہو گیا۔ پھر دوسرا کاروبار شروع کرنے کی کوشش کی، اس میں لاس ہو گیا، نقصان ہو گیا۔ اب جو ہاتھ کی مڑی تھی وہ بھی برباد ہو رہی ہے، میاں بیوی دونوں میں لڑائی، دونوں میں جھگڑے چل رہے ہیں۔ لڑائی جھگڑوں کے درمیان یہ نوبت پہنچی کہ حضرت نے ایک دن غصے میں دھڑ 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 بول کے 3 ٹھوک دیے اپنے بیوی کو، اور وہ بیچاری کو طلاق دینے کے بعد اب معاملہ یہ ہو چکا ہے، بیوی ایک طرف، یہ ایک طرف، کاروبار ایک طرف، کام نہیں، دھندا نہیں، پریشان، اور نیت یہ کر کے چھوڑے تھے کہ میں یہ کروں گا۔ تو بولے یہ غلو کائے کے لیے؟ آج یہی ہو چکا ہے، یہ غلو کی وجہ سے کئی لوگوں کو میں جانتا ہوں اچھی اچھی نوکریاں چھوڑ کر، کیوں؟ بولے وہاں پہ ہم کو چھٹی نہیں مل رہی تھی 4 مہینے جانے کے لیے، چھوڑ دیے۔ ارے میرے بھائی، دعوت و تبلیغ کی محنت جیسے بڑے بتا رہے ہیں، اپنے کام میں رہتے ہوئے کرنا ہے۔ تم جس نوکری میں ہیں، جس جاب میں ہیں، جس لائن میں ہیں، ارے اس میں رہتے ہوئے ہی اس محنت کو کرو جتنا سہولت سے کر سکتے۔ اس کے لیے اس کو چھوڑنا یہ کیا ہے؟ یہ غلو نہیں ہے تو کیا ہے یہ؟ اور اس کے علاوہ اصل میں ہو یہ رہا ہے، ہم نے ایک نئے اسلام کا ڈیفینیشن نکالا کہ صحابہ اکرام نے جس محنت کے لیے اپنے گھروں کو چھوڑ دیا تھا، کاروبار کو چھوڑ دیا تھا، وہ روایتیں ہم نے یہاں لا کے ٹکا دی۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ بعض لوگ اپنے بیویوں کو چھوڑ کر قرضے لے کر، ایک تو اپنا دھندا سیٹ نہیں ہے، کاروبار سیٹ نہیں ہے، بیویوں کی ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی ہے، اس میں بعض لوگوں کی ایسی کارگزاری سننے ملتی ہے، جناب کی 2 بیویاں ہیں، 3 بیویاں ہیں، گھر چلانے کے واندے چل رہے ہیں، لیکن حضرت کو بیرون میں جا کے محنت کرنا ہے۔ اب اس کے لیے اس سے قرضہ، اس سے قرضہ، رہتا گھر بیچ کے بچوں کو فٹ پاتھ پہ چھوڑ کے۔ ارے کون بولا آپ کو؟ کس شریعت کے اندر ہے یہ؟ آپ کرو، ہم منع نہیں کر رہے، ہمارے دوست ہیں، بڑے بڑے ذمہ دار ہیں الحمدللہ، میں ان کی ترتیب دیکھتا ہوں، طبیعت اندر سے خوش ہوتی ہے۔ الحمدللہ کاروبار سیٹ ہے، 3 سے 4 لوگ کرنے والے ہیں، تو ایک آدمی وہ باری باری سے پہلے یہ چلے میں جا کر آتا ہے تو کسی کو بوجھ بھی نہیں محسوس ہوتا، وہ آنے کے بعد دوسرا جاتا ہے، کسی پہ کوئی وزن نہیں پڑتا، پھر تیسرا جاتا۔ یہ ترتیب ہے، یہ ماشاءاللہ دونوں کام ہو رہے ہیں، لیکن یہ کہاں کی ترتیب ہے؟ یہ اس طریقے سے آپ کو کوئی مدرسے میں، جامعہ میں پڑھانے کی دعوت دے رہا ہے اور آپ اس کو ہلکا سمجھ رہے ہو۔ اللہ میری تمہاری حفاظت فرمائے۔ یہ غلو نہیں ہے تو کیا ہے میرے بھائی؟ یہ تو قرآن حدیث کی تعلیم کو کم سمجھنا ہے۔ یہ اللہ میری تمہاری یہ غلو کرنے سے، یہ مبالغہ آرائی کرنے سے، یہ نیا اسلام پیدا کرنے سے، اور قرآن حدیث کی ایک نئی تشریح، نئی تحریف، اور جو آیتیں کسی اور چیز کے لیے نازل ہوئی تھی اس کو کسی اور چیز پہ ٹکانے سے حفاظت فرمائے۔ اللہ میری تمہاری حفاظت فرمائے اور ہم کو صحیح اصولوں کے مطابق یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلا جو سوال ہے، یہ آخری سوال ہے کہ جماعت کی نماز کے وقت اگر اچانک بیت الخلاء آئے تو کیا کرے؟ وضو کر کے فوراً جماعت میں شامل ہو جائے یا پہلے بیت الخلاء سے فراغت حاصل کرے؟ زبیر، اننت پورم، آندھرا پردیش۔ زبیر بھائی، آپ کا بھی جواب جو ہے مجھے وہی علامہ یوسف صاحب لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ کی آپ کے مسائل اور ان کا حل، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 580۔ علامہ یوسف صاحب لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دم صاف لفظوں میں لکھا ہے کہ پیشاب پاخانے کا تقاضا اگر ہے، اس حالت میں نماز پڑھنا مکروہ ہے، تحریمی ہے۔ ایسی حالت میں اگر آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا یا آپ کی ریح خارج ہو جائے گی، یا مان لو کوئی اگر زیادہ کم برداشت کرنے والا رہا اور وہیں پہ اس کا پورا کنٹینر خالی ہو گیا، تو مسجد کے اندر آنے والے دوسرے نمازیوں کی بھی نماز خراب ہوگی، سب کی نماز توڑوا کے مسجد کو دھلانا پڑے گا۔ تو اس کے لیے پہلے آپ اچھی طرح سے وہاں جا کر فارغ ہو جائے بیت الخلاء میں، پھر اطمینان سے وضو کر کے اپنی نماز ادا کریں۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور بھائی آخر میں یہ اعلان کہ دیکھو، اصلاح معاشرہ کا ہم نے واٹس ایپ کے اوپر نیو ممبرشپ بند کی ہے اور ٹیلی گرام پر وہ جاری ہے، لیکن جو ہمارے اصلاح معاشرہ کے ممبر ورلڈ وائڈ سن رہے ہیں وہ اپنی اپنی جگہ پر ایک براڈ کاسٹنگ شروع کرے۔ میں میرا نمبر آج کل موبائل میں نہیں ڈال رہا ہوں، آپ اپنا نمبر ڈالو
اور آپ کو جتنے لوگ کانٹیکٹ کرے ان کا ایک براڈ کاسٹ بناؤ اور آپ ان کو بھیجتے جاؤ. انشاءاللہ آپ کو اللہ دونوں جہان میں اچھا رکھیں گے, آپ کو کامیاب کریں گے اور آپ کو اجر عظیم عطا فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.